अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल में अमरीकी सदर ट्रंप के गजा मंसूबे की हिमायत में करारदाद मंजूर। अमरीकी ड्राफ्ट में बैनुल अक़वामी फोर्स तैनात करने की तजवीज़ शामिल। करारदाद के हक में 13 वोट डाले गए। रूस और चीन ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। अमरीकी सदर की सोशल मीडिया पैगाम में मुबारकबाद। ट्रंप ने लिखा कि बोर्ड ऑफ पीस को तस्लीम कर लिया गया, जिसकी सरबराही मैं करूंगा। बोर्ड ऑफ पीस में दुनिया के ताकतवर और काबिल एहतराम रहनुमा शामिल हैं। आने वाले दिनों में बोर्ड मेंबरान और बहुत से दिलचस्प ऐलान किए जाएंगे। अमरीकी मंदूब का पाकिस्तान, मिस्र, कतर, उर्दन, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, तुर्की, इंडोनेशिया से इजहार तशक्कुर। कहा, हम सब ने सूरत हाल की संगीनी का इदराक किया। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा, गजा से इसराइली फौज का मुकम्मल इनखिला होना चाहिए। हर स्टेज पर फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का मुतालबा करते हैं। हमास ने करारदाद को मुस्तरद कर दिया। कहा, करारदाद फ़लस्तीनियों के मुतालबात पूरे नहीं करती। ये करारदाद गजा पर बैनुल अक़वामी सरपरस्ती मुसल्लत करती है। फ़लस्तीनी अवाम बैनुल अक़वामी ट्रस्टीशिप कबूल नहीं करेंगे। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहाने मुमलिकत की कॉन्फ्रेंस आज मॉस्को में होगी। डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। मॉस्को एयरपोर्ट पर रूसी डिप्टी वज़ीर ख़ारजा मिखाइल गोलोज़न ने इसहाक डार का पुरतपाक इस्तकबाल किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक डार अहम आलमी और इलाकाई अमूर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। इजलास में रूस, चीन, काज़ाकिस्तान और किर्गिज़स्तान के सरबराहाने हुकूमत शरीक होंगे। ईरान के नायब सदर और भारतीय वज़ीर ख़ारजा भी शिरकत करेंगे। पीपल्स पार्टी के फैसल मुमताज़ राठौर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर मुंतखब। चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब। तहरीक के हक में 36 और मुखालिफत में 2 वोट पड़े। नून लीग के 9 अरकान ने भी फैसल मुमताज़ राठौर को वोट दिया। 44 रुकनी आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के 38 अरकान ने वोट कास्ट किए। नए कायदे ऐवान का इंतखाब ओपन राय शुमारी के जरिए किया गया। 9 मुंतखब वज़ीर आज़म की तकरीब हलफ बर्दारी आज होगी। बिलावल भुट्टो जरदारी की शिरकत भी मुतवक्के। काम करने आया हूं, किसी पर धाक बिठाने नहीं आया। 9 मुंतखब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राना फैसल मुमताज़ राठौर की सुनो न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहते हैं, बजट के हवाले से वसाइल के अंदर रहकर काम करेंगे। ऐसे इक़दामात करेंगे जिनसे लोगों के लिए आसानी हो। अट्ठाईसवीं तरमीम जरूर आएगी। गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए नए सूबों का क़याम जरूरी है। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक का प्रोग्राम लाइव जामी में गुफ्तगू करते हुए इंकिशाफ। बैरिस्टर अकील ने कहा कि जिन जजेस की जहां महारत है वहां तैनात किए जाएंगे। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का कहना है, 28वीं तरमीम जल्द लाई जा सकती है। जिन जजेस ने इस्तीफे दिए उनके ज़ाती मकासिद हैं। तरमीम पास करना पार्लियामेंट का हक है। जजेस ने आइन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खा रखी है। एक जज को ये ज़ेब नहीं देता कि वो खुद को सियासी एहतजाज में मुलव्विस करे। मुस्ताफ़ी जजेस की मराद बारे फैसला जुडिशल कमीशन ही करेगा। हुकूमत को इस किस्म का फैसला नहीं करना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद तेहरान इस्तांबुल रूट और कराची सर्कुलर रेलवे की बहाली का ऐलान। कैंट स्टेशन कराची की अपग्रेडेशन तकरीब से खिताब में कहा, इस्लामाबाद तेहरान इस्तांबुल रेलवे रूट से मईशत को 4 चांद लगेंगे। पाकिस्तान रेलवे के सूबों के साथ इश्तराक के मुस्बत नताइज सामने आएंगे। विफाक सिंध हुकूमत के साथ है। पार्टनरशिप का दायरा कार बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमतों तक बढ़ाएंगे। थरकोल की ट्रांसपोर्टेशन के लिए विफाक फंड्स फराहम करेगा। शहबाज शरीफ का कराची कैंट स्टेशन का दौरा, जदीद सहूलियात का मुशाहिदा किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध हुकूमत विफाक के साथ ताउन के लिए हर वक्त तैयार है। सखर हैदराबाद मोटरवे जल्द बन जाए तो हमारे लिए बड़ा सहारा होगा। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने कहा कि 8 माह के दौरान रेलवे में नुमाया इस्लाहात की गई। सऊदी अरब को F-35 तैयारे फरोख्त करेंगे। अमरीकी सदर का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, सऊदी वली अहद आज अमरीका पहुंच रहे हैं। हमने ईरान की एटमी सलाहियत खत्म कर दी। तवील तरीन शटडाउन की जिम्मेदार डेमोक्रेट्स हैं।
امریکہ میں غیر قانونی تارکین وطن کے روپ میں جرائم پیشہ افراد آئے، جرائم کا گڑھ بننے والے شہروں میں فوج بھیجیں گے۔ مارکو روبیو ہوم لینڈ سیکورٹی سے مل کر ورلڈ کپ کی تیاریوں پر کام کریں گے۔ معزول بنگلہ دیشی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کو جنگی جرائم پر سزائے موت سنا دی گئی۔ مظاہرین کے قتل کا حکم دینے کا جرم ثابت۔ بنگلہ دیش کے انٹرنیشنل کرائمز ٹریبیونل نے فیصلے میں کہا کہ طلباء تحریک کو دبانے کے لیے توہین آمیز اقدامات کیے گئے۔ شیخ حسینہ واجد کو 6 لوگوں کو جلانے کے مقدمے میں سزائے موت سنائی گئی۔ دیگر 3 مقدمات میں عمر قید کی سزا۔ فیصلے کے مطابق جولائی میں اگست 2024 کے دوران مظاہرین کے خلاف ریاستی طاقت کا وحشیانہ استعمال کیا گیا، ڈرون حملوں اور ڈائریکٹ گولی مارنے کا حکم دیا، صحافیوں اور سیاستدانوں کو ملک بدر کیا۔ لیک فون کال کے مطابق حسینہ واجد نے مظاہرہ کرنے والے طلباء کے قتل کے احکامات دیے۔ جسٹس غلام مرتضیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے 453 صفحات پر مشتمل فیصلہ سنایا۔ اقوام متحدہ کے مطابق جولائی 2024 کی احتجاجی تحریک میں 1400 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ سابق وزیر داخلہ اسد الزما کو بھی سزائے موت کا حکم۔ عدالت سے تعاون پر سابق آئی جی عبداللہ مامون کی سزائے موت 5 سال قید میں تبدیل۔ شیخ حسینہ واجد کا خود پر لگے الزامات سے انکار، سزا پر رد عمل میں کہا سب کچھ یاد رکھیں گے، وقت آنے پر سب کا حساب ہوگا، بنگلہ دیشی عوام کے لیے کام جاری رکھوں گی۔ شیخ حسینہ واجد کے صاحبزادے سجیو واجد نے رد عمل میں کہا ہم جانتے تھے کہ فیصلہ کیا ہوگا، میری والدہ بھارت میں محفوظ ہیں۔ بنگلہ دیش نے بھارت سے حسینہ واجد کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا۔ بنگلہ دیشی وزارت خارجہ کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا قانون موجود ہے۔ بھارت معاہدے کے تحت حسینہ واجد کو واپس بھیجنے کا پابند ہے۔ سابق وزیر داخلہ کی حوالگی بھی مانگ لی۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے کہا بطور پڑوسی بنگلہ دیشی عوام کے امن، جمہوریت، شمولیت اور استحکام کے لیے پرعزم ہیں۔ جماعت اسلامی بنگلہ دیش کے سیکرٹری جنرل نے کہا فیصلے سے متاثرہ خاندانوں کے دلوں کو کچھ تسکین ہوئی۔ انٹرنیشنل کرائمز ٹریبیونل کی عدالتی کارروائی شفاف، غیر جانبدار اور بین الاقوامی معیار کے مطابق ہوئی۔ ڈھاکہ میں صورتحال شدید کشیدہ، پولیس حکام کا ہنگامے میں ملوث کسی بھی شخص کو دیکھتے ہی گولی مارنے کا حکم۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کا جمعے کو 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف یوم سیاہ منانے کا اعلان۔ وکلاء برادری کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس آمد۔ رہنما پی ٹی آئی اسد قیصر نے کہا کہ بانی تحریک انصاف اور بشرا بی بی کے خلاف گھناؤنا پروپیگنڈا شروع کیا گیا۔ سیاست میں اتنی گراوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ شہریوں کو تحفظ دے۔ حکومت اپنے مخالفین کے خلاف کیسز بنانے میں مصروف ہے۔ بلدیاتی نظام کے تحفظ کے وعدے پر 27ویں ترمیم کی حمایت کی۔ پیپلز پارٹی نے بلدیاتی نظام سے متعلق بل پر بات نہ کی تو 18ویں ترمیم بھی ختم ہوگی۔ سندھ میں صوبہ بھی بنے گا۔ ایم کیو ایم رہنما اور وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے پیپلز پارٹی کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی 27ویں ترمیم میں اس بل کو شامل کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ حکومت نے کہا کہ اس بل کو 28ویں ترمیم میں لازمی دیکھیں گے۔ ایم کیو ایم کے آئینی ترمیمی بل پر پنجاب اسمبلی نے مہر لگائی۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ اسپیکر اور اسمبلی کے مشہور ہیں کراچی دودھ دینے والی گائے ہیں، اسے چارہ نہیں دو گے تو کیسے چلے گی؟ سندھ کی تقسیم ناممکن، سندھ کوئی کیک نہیں جو بانٹ دیا جائے، ملک میں ہر صوبے کی اہمیت برابر ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا مصطفیٰ کمال کو جواب۔ پریس کانفرنس میں کہا کہ ایم کیو ایم اپنی مردہ سیاست میں جان ڈالنا چاہتی ہے۔ ایم کیو ایم کی سیاست ختم ہو چکی، انہوں نے ہمیشہ جھوٹ کی سیاست کی۔ 27ویں آئینی ترمیم کی بحث کا آغاز بلاول بھٹو کے ٹویٹ سے ہوا۔ آئینی ترمیم کے ایجنڈے میں بلدیاتی حکومت کا ذکر نہیں تھا۔ ایم کیو ایم کو پتا تھا بلدیاتی انتخاب لڑیں گے تو شکست ہوگی، اس لیے بائیکاٹ کیا۔ مچھلی پانی کے بغیر اور ایم کیو ایم اقتدار کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وراثت کا حق خدائی حکم ہے، عورتوں کو وراثت سے محروم کرنا آئین اور اسلام کی واضح تعلیمات کے منافی ہے۔ سپریم کورٹ نے وراثت سے متعلق کیس کا فیصلہ جاری کر دیا۔
فیصلے میں لکھا کہ ریاست خواتین کو بلا تاخیر خوف یا طویل عدالتی کارروائی وراثتی حقوق دلائے۔ جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس عرفان سعادت پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے 7 صفحات پر مشتمل فیصلہ سنایا جو جسٹس اطہر من اللہ نے اپنے استعفے سے قبل تحریر کیا تھا۔ عدالت نے ورثاء کو ان کے حق وراثت سے تاخیر سے محروم رکھنے پر عابد حسین پر 5 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا جو 7 دن کے اندر رجسٹرار سپریم کورٹ میں جمع کرایا جائے گا۔ عدالت کے مطابق یہ رقم ورثاء میں تقسیم کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن کا اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کروانے کا اعلان۔ اسلام آباد لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2015 میں حالیہ ترمیم آئین اور قانون سے متصادم قرار۔ الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ متعلقہ ونگ کو بلدیاتی انتخابات کے شیڈیول کی تیاری کا حکم۔ فیصلے کے مطابق خواتین سمیت دیگر مخصوص نشستوں پر انتخابات سیکرٹری یونین کونسل میں نہیں کروا سکتا کیونکہ وہ سرکاری افسر کی تعریف پر پورا نہیں اترتا۔ انتخابات کے لیے ڈی آر او اور دیگر عملہ تعینات کرنا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ الیکشن کمیشن اپنے افسران عدلیہ یا انتظامیہ میں سے انتخابی عملہ تعینات کرے گا۔